السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. میرے دوستو، میرے یوٹیوب چینل سید عدنان باپو الوی الحسینی آفیشیل میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آج آپ کے لیے ایک بہترین وظائف لے کر میں آپ کی بارگاہ میں حاضر آیا ہوں. آپ اس وظیفے کو سنیں، اس پہ عمل بھی کریں، اور جن لوگوں کو اس کی ضرورت ہے ان تک پہنچائے بھی. اور میری اس ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے، اور میرے یوٹیوب چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کی تو اسے بھی سبسکرائب کر لے. میرے دوستو، آئیے وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں. جن بہت سارے افراد ایسے ہیں جن کے سر میں بہت درد رہتا ہے، اور کئی لوگوں کو آدھا سیسی کا درد بھی ہوتا ہے، جس کے اندر جسم کا سر شریر کا جو سر کا جو آدھا بھاگ ہے وہ دکھتا رہتا ہے. کئی بار یہ بھاگ دکھتا ہے، کئی بار یہ بھاگ دکھتا ہے، کئی آنکھ بار آنکھیں کھنچاتی ہے، تو اس کو آدھا سیسی کا دکھاوا کہتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو اگر اس کا درد ہے تو وہ لوگ یہ کرے کہ اپنے سر کے اوپر، پیشانی کے اوپر سیدھے ہاتھ کی کلمے کی انگلی سے اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کا مبارک نام یا جبارو کو 7 بار لکھے. کتنی بار لکھے؟ 7 مرتبہ لکھے. اور اس کے بعد اپنے سر کو پکڑ کر یا جبارو یا سلامو 7 مرتبہ پڑھے اور اپنے آپ پر دم کر لے. انشاءاللہ بہت ہی جلد اس کو شفا حاصل ہوگی. وظیفہ کو ایک اور مرتبہ سن لے. وظیفہ یہ ہے کہ اپنے سیدھے ہاتھ کی کلمے کی انگلی سے اپنے سر پہ یعنی پیشانی پہ یا جبارو لکھے. آپ کو گجراتی میں لکھنا آتا ہے گجراتی میں لکھے، ہندی میں لکھنا آتا ہے ہندی میں لکھے، جس بھی لینگویج میں آپ کو لکھنا آتا ہے اس میں لکھے، اور بہتر ہے کہ آپ عربی میں لکھے. یا جبارو لکھے 7 مرتبہ، اور اس کے بعد اپنے سر کو پکڑ کر یا جبارو یا سلامو 7 مرتبہ پڑھ کر اپنے آپ پر دم کرے. انشاءاللہ بہت جلد شفا ہوگی. میرے دوستو، انشاءاللہ میرے یوٹیوب چینل پہ اور بھی وظائف کی ویڈیو انشاءاللہ بہت جلد اپلوڈ کرنے والا ہوں. آپ میرے یوٹیوب کو سبسکرائب کرے، شیئر کرے. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.